अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ में हूँ अतीक खालिद धनियाल। आपको बताएं कि ऑल सेक्रेटेरिएट एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन आज़ाद कश्मीर की हड़ताल मुसलसल जारी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर मुलाजमीन से इज़हार यकजहती के लिए धरने में पहुँच गए। राजा फ़ारूक हैदर खान ने मुलाजमीन के लॉन्ग मार्च की हिमायत कर दी। इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च में मुलाजमीन के साथ सिविल सोसाइटी भी तहरीक का हिस्सा बनेगी। फ़ारूक हैदर ने कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर को वज़रा समेत कश्मीर हाउस से निकाल कर कोहाला पुल से कश्मीर में दाखिल करें। उन्होंने कहा कि जिन्होंने इस शख्स को लाया था अब वो भी मायूस हो चुके हैं और उसकी पुष्ट पनाही ख़त्म हो चुकी। जल्द नाइट कोच को घर की तरफ रवाना करेंगे। मरकज़ी सदर मोहम्मद शरीफ आवान ने राजा फ़ारूक हैदर खान को अपने मसाइल से आगाह करते हुए कहा कि 20 साल सर्विस मुकम्मल होने के बावजूद भी मुलाजमीन को मुस्तकिल नहीं किया जा रहा, बल्कि उन्हें फारिग करके अपने मन पसंद के वोटर्स और सपोर्टर्स भर्ती करने की चालें चली जा रही हैं, जो किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अक्सरियत की हिमायत खो चुके हैं। 53 रुकनी ईवान में अनवारुल हक के साथ एक मेंबर है। बंदे पूरे हैं, किसी भी वक्त अदम एतमाद हो सकती है। नायब वज़ीर-ए-आज़म का फैसला जरदारी और नवाज शरीफ करेंगे। फ़ारूक हैदर वज़ीर-ए-आज़म अक्सरियत की हिमायत खो चुके हैं। जी जी, मैंने ही लिखा था कि रमज़ान आ रहा है। बात यह है कि ये कल हो सकता है। ये शर्त ये है, साफ सीधी सी बात है। वो आए थे मेरे पास, मैंने कहा जी वो जो दो बड़े हैं उधर पाकिस्तान में, एक मियां नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, आपस में बैठ कर बताया जो इसका करना है ये कल हो जाएगा। सीधी सी बात है। फिगर पूरे हैं हमारे। आपके पास आया कौन था? कौन? बात खत्म हो वो कि आप जाएं, उनको कहें, अपने लीडर को कहें, उनसे जाकर बात करें, कल ख़त्म हो जाएगा ये मामला। इसमें कोई लंबी कौन सी बात है? बंदे आपके पास जोर से, मैंने कहा ज़्यादा नहीं रखने, ये हो जाता है अपना लाइबिलिटी बढ़ जाती है। बंदे किसके पास पूरे हैं सर इस वक्त? हमारे हम जो है, बस नाम ना लें किसी का, कोई एक हो जाएगा। काबीना डिवीजन ने वफाकी काबीना के फैसलों की रोशनी में किफ़ायत शहरी पॉलिसी का इजरा कर दिया, जिसके तहत सरकारी अफसरान को नागुज़ीर वजूहात की बिना पर बैरून मुल्क सफ़र करने की हिदायत की गई है। पॉलिसी के तहत सरकारी अफसरान के बैरून मुल्क दौरों के दौरान 5 स्टार होटल में क़याम पर पाबंदी आयद कर दी गई। बैरून मुल्क दौरों पर टेली कॉन्फ्रेंसिंग को तरजीह दी जाएगी। वफाकी वज़रा, वज़ीर ममलकत, मुशीर, मुआवनीन, सेक्रेटरीज़, एडिशनल सेक्रेटरीज़ और इंचार्ज डिवीजन्स के सरकारी दौरे वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से मशरूत होंगे। 20वीं या ऊपर के ग्रेड के अफसरान और 3 मेंबरान के वफ्द की इजाज़त मुतल्लिका वज़ीर से ली जाएगी। बैरून मुल्क दौरों के तमाम तफसीलात वज़ारत ख़ारजा को फ़राहम करना लाजमी होगी। इसके साथ वज़ीर और सेक्रेटरी के एक ही वक्त बैरून मुल्क दौरों पर भी पाबंदी आयद की गई है। नागुज़ीर वजूहात की बिना पर दोनों को बैक वक्त बैरून मुल्क दौरे की इजाज़त दी जा सकेगी, जबकि इस्तिस्ना के लिए मुतल्लिका वज़ीर या डिवीज़न को वज़ीर-ए-आज़म से इजाज़त लेना होगी। बैरून ममालिक कॉन्फ्रेंसेस में हतमुल इम्कान कोशिश की जाएगी कि सिफारत खाने के अफसरान शिरकत करें। अलबत्ता वज़ारत ख़ारजा और वज़ारत तिजारत को इस पाबंदी से इस्तिस्ना होगा। सदर और चीफ जस्टिस फ़र्स्ट क्लास सफरी सहूलियात के मजाज होंगे, जबकि वज़ीर-ए-आज़म, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली बिजनेस क्लास के मजाज होंगे। वज़ीर ख़ारजा, वफाकी वज़रा और वज़ीर ममलकत भी बिजनेस क्लासेस में सफ़र करेंगे। कौमी असम्बली और सेनेट इजलासों के दौरान काबीना अरकान बैरून और अंदरून मुल्क सफ़र करने से गुरेज करेंगे। हुर्रियत रहनुमा और चेयरमैन कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस अल्ताफ़ हुसैन वानी का बैनुल-अक़वामी बरादरी से कश्मीरियों की पुरअमन मुज़ाहमत को कुचलने के भारतीय हुकूमत के मंसूबे का नोटिस लेने का मुतालबा जिनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल के 55वें इजलास से खिताब के दौरान हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ़ हुसैन वानी ने कहा कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ऐसी जगह का दौरा किया जहाँ इंसाफ और सच्चाई तक रसाई बहुत दूर की बात है। नाम नहाद जमहूरियत पसंद रहनुमा कश्मीर में जमहूरियत आवाम के हक़ हुर्रियत का खात्मा पसंद करते हैं। अल्ताफ़ हुसैन वानी का कहना था कि कश्मीरियों की पुरअमन मुज़ाहमत को कुचलने के भारतीय हुकूमत के मंसूबे का नोटिस लिया जाए। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस अमजद यूसुफ ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि बीजेपी हुकूमत की इंतहा पसंद पॉलिसियों ने
کشمیر کا سماجی و سیاسی نظم و نسق تباہ کر دیا ہے۔ امجد یوسف نے مزید کہا کہ کشمیر میں بنیادی انسانی حقوق کی پامالی، نظر بندیاں اور نقل و حرکت پر پابندیاں معمول بن چکی ہیں۔ کشمیری عوام نے بی جے پی کی تقسیم اور نفرت کے ایجنڈے کو مسترد کیا ہے۔ ضلع صدر حاجی ابراہیم خان کی زیر صدارت راولاکوٹ میں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا اہم اجلاس میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ نعیم بٹ کی برسی 22 مارچ کو دریک عیدگاہ کے مقام پر عقیدت و احترام سے منائی جائے گی۔ اجلاس میں کہا گیا ہے کہ برسی کے موقع پر تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور مختلف مکاتب فکر کو شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ برسی کے موقع پر دعائیہ تقریب اور افطار ڈنر کا اہتمام بھی کیا جائے گا۔ اس موقع پر مرکزی سیکرٹری جنرل سردار جاوید حنیف نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نعیم بٹ کو ریاست کی آزادی اور خوشحالی کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے سرعام شہید کر دیا گیا اور اس وقت کی حکومت نے چیئرمین بی جے پی کی ایل ایف یاسین ملک نے ملزمان کی گرفتاری اور مکمل انکوائری کا وعدہ کیا تھا۔ 6 سال گزرنے کے باوجود نعیم بٹ کو انصاف نہ مل سکا اور مقدمہ دانستہ طور پر زیر التوا رکھا گیا ہے، جسے ناانصافی کی انتہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر انصاف نہ ملا تو ریاست اور بیرون ریاست احتجاج کیا جائے گا۔ سیز فائر لائن چکوٹھی کے مضافاتی علاقے کھلانہ ویلی میں گاڑی حادثے کا شکار۔ گاڑی کھلانہ خورد موڑ کے قریب گہری کھائی میں جا گری۔ گاڑی مکمل طور پر تباہ جبکہ ڈرائیور سمیت 2 افراد نے گاڑی سے چھلانگ لگا کر جانیں بچائی۔ گاڑی کھلانہ ویلی کی طرف سے جا رہی تھی کہ کاسمیٹک کا سامان فروخت کرنے جا رہی تھی کہ کھلانہ خورد موڑ میں بریک فیل ہونے کے باعث بے قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔ گاڑی میں دونوں سوار افراد نے چھلانگ لگا کر جانیں بچائی۔ دوران چھلانگ لگاتے ہوئے سوار دونوں افراد کو معمولی چوٹیں آئی۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی مقامی افراد کی بڑی تعداد پاک فوج کے جوان موقع پر پہنچ گئے۔ مقامی افراد نے پاک فوج کے ساتھ مل کر امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ عوامی حلقوں نے کھلانہ میں روڈ کی خستہ حالی پر سخت تشویش کا اظہار کرتے ہوئے روڈ کی اپ گریڈیشن اور مرمت سمیت روڈ کنارے حفاظتی جنگلیں تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر کوٹلی کی خصوصی ہدایت پر تحصیلدار کوٹلی خالد کبیر کا تتا پانی شہر کا دورہ۔ سبزی فروٹ، کریانہ سٹورز، بیکرز، چکن شاپس کی چیکنگ کی۔ تحصیلدار کوٹلی خالد کبیر نے دوران چیکنگ گراں فروشی، ناقص اشیاء خورونوش کی فروخت، عدم صفائی و ستھرائی اور ریٹ لسٹیں آویزہ نہ کرنے پر متعدد تاجروں کو جرمانے کیے اور متعدد کو سخت وارننگ بھی دی۔ تحصیلدار کوٹلی نے تاجروں کو ہدایت کی کہ وہ مناسب نرخوں پر اشیاء فروخت کریں، غیر معیاری اشیاء کی فروخت، گراں فروشی سے اجتناب کریں، رمضان المبارک میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کریں، صفائی و ستھرائی کا خاص خیال رکھیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تتا پانی میں شکایت سیل بھی قائم کیا گیا ہے، تمام جائز شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے گا۔ رمضان کے پہلے ہفتے میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آنے والے زائرین کی تعداد 50 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ زائرین کی بڑی تعداد نے روزہ رسول پر حاضری دی اور سلام پیش کیا۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے مطابق ایک ہفتے میں 52,25,231 زائرین کی مسجد نبوی میں آمد ہوئی۔ انتظامیہ نے بتایا کہ 41,04,878 زائرین نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام پیش کیا، جبکہ 1,34,447 مرد اور 1,07,697 خواتین نے ریاض الجنہ میں نماز ادا کی۔ انتظامیہ کے مطابق مسجد نبوی کے اندرونی اور بیرونی حصے میں دنیا کے سب سے بڑے افطار دسترخوان کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں ماہ سیام کے پہلے ہفتے کے دوران زمزم کی 1,44,000 بوتلیں اور 15,243 افطار باکس تقسیم کیے گئے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے الشفا ہسپتال پر حملہ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے پناہ گزینوں کو فوری طور پر ہسپتال خالی کرنے کا حکم دے دیا۔
عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی فوج کے ترجمان نے الزام عائد کیا ہے کہ الشفا ہسپتال میں حماس کے سینئر کمانڈرز دوبارہ منظم ہو رہے ہیں اور وہ ہسپتال کو اپنی کارروائیوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ترجمان اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ ٹھوس انٹیلیجنس بنیادوں پر الشفا ہسپتال اور اس کے اطراف میں انتہائی درستگی کے ساتھ آپریشن کر رہے ہیں، اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں، دہشت گردوں کو دوبارہ منظم نہیں ہونے دیں گے۔ اسرائیلی فوج کے چیف ترجمان نے کہا کہ ہسپتال میں جاری چھاپہ مار کارروائی کے دوران طبی عملہ اپنا کام جاری رکھ سکے گا اور مریضوں کی حفاظت کا مکمل انتظام کیا گیا ہے، جبکہ ہسپتال میں پناہ لینے والے بے گھر افراد کے بحفاظت انخلاء کا راستہ رکھا گیا ہے۔ دوسری جانب غزہ کی وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ہسپتال پر حملہ بین الاقوامی انسانی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ سینکڑوں بے گھر فلسطینی اس ہسپتال میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ بین الاقوامی انسانی قانون کے تحت جنگ کے وقت بھی ہسپتالوں کو تحفظ اور حملوں سے استثناء حاصل ہے۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے حقوق سے متعلق ادارے یونیسیف کے مطابق غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں اب تک 13,000 بچے جہاں بحق ہو چکے اور ہزاروں غذائی قلت کا شکار ہیں۔ یونیسیف کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ریسل کے مطابق غزہ میں ہزاروں زخمی بچے ایسے بھی ہیں جن کی کوئی اطلاعات نہیں کہ وہ اس وقت کہاں ہیں، ممکنہ طور پر وہ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر یونیسیف نے کہا کہ بچوں کی اتنی بڑی تعداد میں اموات کی شرح کسی بھی تنازع یا جنگ میں نہیں دیکھی گئی، لیکن دنیا ان جرائم پر بالکل خاموش ہے۔ ان بچوں کے پاس اب رونے جتنی طاقت بھی نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ ایسے بچوں کے وارڈز میں رہی ہیں جو مضر صحت غذا کی وجہ سے خون کے امراض کا بھی شکار ہیں۔ غزہ میں امدادی ٹرکوں اور دیگر امداد کے لیے بہت بڑے انتظامی چیلنجز کا سامنا ہے۔ اسرائیل خوراک کے نظام کو ایک منظم منصوبہ بندی کے تحت تباہ کر رہا ہے۔ واضح رہے کہ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں 20 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں اور 31,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ جنگ سے متاثرہ افراد شدید غذائی قلت کا شکار ہیں۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنی ہی، مزید تفصیلات کے لیے رہیے ہمارے ساتھ۔